100 रुपए दर्जन 120 वाला 100 रुपए दर्जन 120 वाला 100 रुपए दर्जन 100 रुपए दर्जन केला 100 रुपए दर्जन आओ भाई केले 100 रुपए दर्जन 120 वाला 100 रुपए दर्जन 120 वाला 100 रुपए अयूब खान की हुकूमत सही थी उससे दौर में असा को 2 किलो गोश्त मिलता था रुपए का अच्छा साफ सुथरा गोश्त 2 किलो दूध मुझे साफ सुथरा मिलता था 2 किलो दूध ये मैं साबित करके मैं खुद बेचते रहे रुपए का और 13 रुपए मान आटा असा खुद खा दे 100 रुपए किलो चीनी असा खुद कह दिए खा दिए 2.25 किलो शक्कर असा रड़ी दबे की भी है खादी भी है कहदी भी है तक खराब ही है तो खराब ही ठीक कोई भी नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका चौधरी मुरादात मीर। इस वक्त मौजूद हूँ डिस्ट्रिक्ट मानसरा लारी अड्डा सब्जी पुरानी सब्जी मंडी के मकाम पर मौजूद हूँ। मेरे साथ मौजूद है एक बुजुर्ग शख्सियत जो बुजुर्ग शहरी जिसकी उम्र कम है उम्र जो है 68 साल है और ये इस ज़ईफ़ुल उम्र की उम्री में जो है वो केले फरोख्त कर रहे होते हैं सुबह सवेरे और ये रात के वक्त तक यहाँ पर केले बेचते हैं और ये धूप हो गर्मी हो सर्दी हो उस पर पूरा दिन जो है ना ये पूरा दिन जो है ये खुले आसमान तले ये केले फरोख्त करते हैं और ये धूप में छतरी लगाते हैं और ये रमज़ान शरीफ का महीना है और ये आंखों से भी नाबीने हैं और ये केले बेचते हैं। आइए चाचा से मिलाते हैं इनकी जो है मेहनत को हम सलाम पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम चाचा जी। वालेकुम सलाम जनाब। तो सदर ना के मोहम्मद नज़ीर तो सदर ताले किसे तो जी मैं मनसरा डब नंबर 2 पुखाल चौक पे रहना। तुसी उम्र कितनी है? उम्र तकरीबन 68 साल। जी हाँ। कितना अरसा तुसी हो गए तुसी ये केले बेचते हो? मैं तकरीबन अरसा किया जी मैं सब्जी फ्रूट का काम करता काफ़ी अरसे तो करता लेकिन बस शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं अपना गुजारा करता मुझको गवर्नमेंट की तरफ असा को कोई सहूलत मैसर नहीं गवर्नमेंट असा को असा कोई भी नहीं देता कोई भी नहीं बस शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह कि असा खुदावन करीम सुन रखे दे अल्लाह ताला से पाल दे और असा को ना कोई सेहत कार्ड की सहूलत है ना कोई दवाइयां की सहूलत है कोई शहर की सहूलत नहीं अस्पताल में जुते 10,000 रुपये ਅਸੀਂ ਕੋਲੋਂ ਖਰਚ ਕਰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀਆਂ ਤੋਂ ਨਬੀ ਨੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਚਾ? जी हाँ बिल्कुल। ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਕੇਲੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੇਚਦੇ ਹੋ? केले बस तुसां दे सामने बेचता बस तुसां दे सामने बैठे था बेचता कोई वो गल नहीं कोई इस किस्म की गल नहीं है कि मैं तुसां को झूठ करा या जो कुछ है तुसां सामने साढ़े सामने बंदा केले कहना चाहो तो नजर आंदा नहीं नजर आंदा बस कोई केले कहना चाहे तो आवाज करती जिस तरह तुसी आए हो आवाज करते बैठो वो मैं गिनती करके देता ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਸਬਜ਼ੀ ਮੰਡੀ ਤੋਂ ਜਿਹੜੇ ਸੁਬਹ ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਆਣਦੇ ਹੋ? मैं आप आंदा ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੇਲੇ ਇੱਥੇ ਦਰਜ ਨੇ? केले पता चलने की जरूरत नहीं वो खुद देने मंडी वाले दे छोड़ दें और उन्होंने 10 छोड़ दें पैसे भाई इतने पैसे सुबह बेच के शामी बेच के सुबह उम्र ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਕੇਲੇ ਵੇਚਦੇ ਹੋ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੂਸਰਾ ਤੁਸੀਂ ਦੀ ਅੱਖੀਆਂ ਵੀ ਨਹੀਂ जी जी तुसें दी औलाद है जी? औलाद तो है जी इस वक्त कदे औलाद अगर है भी तो इस गवर्नमेंट के सामने मतलब जाता है कि कोई आदमी जो कर रही नहीं है और महंगाई इतनी है ऐसा घर के खर्चात इतने नसी क्या करा। बच्चे कितने चाहते हैं? 2 बच्चे बच्चे क्या कर रहे हैं? बच्चे बस दुकाना तो मजदूरी करते हैं गुजारा करने बस असी करना करा फिर गुजारा नहीं होता असी घर तो सब चलते कम करते हैं मैं खुद मजदूरी करना होंगे बच्चों के करने भी नहीं होता। रोजाना तुम चाचा कितना कमा के हो? अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का करम है शुक्र है बस 500 रुपये दिहाड़ी संग बिठा जल्दी आजकल के हालात के मुताबिक 500 600 कभी नहीं भी होंगी किसी वक्त नहीं भी होंगी लेकिन ये कैसे कम चलाने अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का बस वाला मालिक सुन रखे दे बस वैसा वक्त गुजरते। अच्छा तुसी ये गर्मी में बैठे थे तौप सर्दी जो होती है उस रोड दी होंगे तुसी दुकान क्यों ना बाग बैठते यार? दुकान पर इतना रुपये हो तो मैं खुदा दे बंदे दुकान से इसको रुपये चाहिए पगड़ी इसको 5-6 लाख रुपये पगड़ी दो जी ना फिर महीने 30-40 हज़ार रुपये किराया दो जी इतना अस अपना अक्सर काम नहीं होता तो असी किस तरह देव। ये रेडियो वाले ने जो लाई देना पगड़ी रेडियो वाले इन्होंने कोई पगड़ी शगड़ी नहीं रेडियो वाले जो बस रेडी ला छोड़ दें जगह मतलब चाय छोड़ दे हटा छोड़ दें बस ये रेडियो वाला कोई सिस्टम नहीं होता। टीमे वाला तो को अगर कोई तो अल्लाह पाला करे वो मर्डर नहीं करते एसडी साहब टीएमओ साहब और टीएमओ साहब तो अगर जगह प्रोवाइड कर देते जगह तो दावन छोड़ने अच्छी क्या लेना जी ये कुछ कर के फिर चाह दे कर देते तो बड़ी मेहरबानी उसमें तो कोशिश करता रहे आता रहे लेकिन नहीं हुई उस तरह तो जगह ऐसी जगह देने की ज़्यादा कम ही नहीं हुआ असें ऐसी जगह मेरे कम ही चले नाल। अच्छा तो जेडे बच्चे कमाने ही नहीं कमाने जी तो जेडे बच्चे कमाने नहीं कमाने न कमा बच्चे ना कमाओ तो कितना गुजारा होंगे कमाना तो बगैर गुजारा होंगे 5-7 आदमी करा दें 1-2 तो ना हर चीज़ खाना पचाना से कम रोज
اسپتالوں کے خرچے بھی اتنے ہونے دوائیاں کے خرچے اتنے ہونے تو دساں میں ہوں اس مہینے میں رمضان آئے نا جی رمضان آئے میں کم از کم 7-8 ہزار روپے کی دوائیاں کے دیں رمضان آئے ہاں رمضان بچ ہی مجھ کو گردے کی تکلیف ہو گئی تھی پیشاب کی تکلیف تھی نال میں کھانسی کی تکلیف تھی یہ میں میرا کوئی صحت کارڈ نہیں ملیا صحت کارڈ نہیں ملے نہ ہمارے گھر بھی کسی کو نہیں مل رہا مک نہیں ملیا اصل کو کوئی حکومت کی طرف اساس پروگرام کے پیسے نہیں ملے نہ وہ بالکل مال اساس پروگرام کچھ بھی نہیں اصل کچھ بھی نہیں دے حکومت کو کوئی میسج یا پیغام دینا چاہو ڈسٹرکٹ مانسرا انتظامیہ کو اسی یہ پیغام دینا چاہنا میں جی کہ ملک کے مہنگائی ختم ہوئے اور اصل کے روڈ جڑے ہیں یہ روڈ جڑے ہیں انہوں کو بڑھاؤ مہربانی کرو روڈوں کے ذریعے بھی تکلیف ہے لوگوں اصل بھی تکلیف ہے دنیا بھی تکلیف ہے دوئی نمبر ہوتا یہ اصل کو سہولت فراہم کریں اصل صحت کارڈ دیں اصل یہی ہے انہوں کی مہربانی ہے اگر گورنمنٹ کو کوئی وقت ہے نہ کرو نہیں وقت ہے زبردستی بھی کرنا جڑے لوگ جڑے بھیک منگتے ہیں حالانکہ وہ ٹھیک ٹھاک بھی ہوتے ہیں تھی حالانکہ معذور بھی ہو اکھی میں تو نہیں دوسرا ضعیف العمر بھی ہو 68 سال سے 70 سال سے قریب ہو اس عمر میں تھی گرمی توب بارش میں تھی کھلے آسمان تلے کیلے بیچتے ہو اور اکھی تو بھی نابین ہو تھی جڑے دو لوگ منگنے والے کے میسج دینا چاہتے میں منگنے والے میسج یہ دینا چاہنا کہ یہ گورنمنٹ کا کام ہے گورنمنٹ ان کی تحقیقات کرے اگر جڑے آدمی صحیح ہیں اگر یہ غلط استعمال کریں غلط کر دیں تو فوراً چاہ کے اندر کر بند کر لینا کو تاکہ برائی یہ برائی ہے کہ ایک حساب نہ یعنی کہ نہیں ہونی چاہیے کام کوشش کریں محنت کریں مزدوری کریں لوگوں کا حق مارا جلتا ہے حق بھی مارا جلتا ہے اور یہ غلط ہے چیز ہی غلط ہے میں اس کو غلط تصور کرتا ہوں بالکل یہ منگنا ٹھیک ٹھاک آدمی اگر منگ دے وہ اپنے آپ کو معذور ثابت کر دے بنا دے یہ ایک قسم کا فراڈ ہے اس قسم کا نہیں ہونا چاہیے انگریز آدمی کو ہے فوراً پولیس اس کو پکڑے پکڑ کے اس کو حوالات کریں اس کا کیس چلاؤ باقاعدہ کہ بھائی تو یہ کی کام کر دیں اور محنت کرنی چاہیے اور محنت کریں سب کچھ وقت ہے اصل 50 سال تو محنت کر رہے ہیں الحمدللہ اللہ کا کرو میں ہر قسم کا کام کیا ہر دنیا کا کام کیا ٹوکری بھی چاہیے میرے کو ہر قسم کا ثبوت ہے اور میں ہر دنیا کا کام کیا تقریباً 30-40 سال ہو گئے کیلے بیچنا اور میں سبزی فروٹ ہر کام کرتا رہا میں پہلے یہ تو کیلے تو آگے منڈی تو بالکل ختم ہو گئی مکان تعمیر بھی کام کرتا رہے مزدوری کرتا رہا 5 روپے دیہڑ بٹو کے دور میں بٹو تو پہلے میں کام کرتا رہا ایوب خان کے دور پہ میں 2 روپے دیہڑ تو مزدوری کرتا رہا ایک اکھ مڑی صحیح تھی اس وقت اور اس تو بعد پھر میں وہ کام ختم ہوا پھر اس کے بعد میں اپنا کریانے کی دکان کرتا رہا میں مرغیاں کا کام کرتا رہا اور پیٹ بکرے کہن کے بیچتا رہا خرید فروخت کرتا رہا اس کے بعد پھر میں اس سبزی فروٹ کے کماتے لگ گیا وہ سبزی فروٹ کرتے پھر یہ مڑی آخری ہے ختم ہو گئی نظر ساتھ میں صرف کیلے کا کام کرتا اور تقریباً یہ مڑی بھی 22 سال 25 سال ہو گئے کہ مڑی نظر جن کی بھی نشے افراد بہت ہے تو عمر ہی پاکستان بڑھنے سے بالکل برابر ہے پاکستان کے 72 سال ہو گئے تو 68 سال ہو گئے 4 سال تو پاکستان بڑھا ہے اس عرصے کے دوران میں کہڑی حکومت صحیح رہی اور کہڑی حکومت صحیح موجودہ حکومت ایوب خان کی حکومت صحیح تھی اس سے دور میں اصل کو 2 کلو گوشت ملتا تھا روپے کا اچھا صاف ستھرا گوشت 2 کلو دودھ مجھے صاف ستھرا ملتا تھا 2 کلو دودھ یہ میں ثابت کر کے میں خود بیچتا رہا 1 روپے کا اور 13 روپے مان آٹا اصا خود کھا دے 100 روپے کلو چینی اصا خود کھا دی ہے 2 کلو شکر اصا لڑی دے کی بھی ہے کھادی بھی ہے کہہ دی بھی ہے اس دور کے دور دیکھا اس دور کو اسی خواب سمجھنے ہیں اس دور کے بعد جو موجودہ دور ہے عمران خان کی حکومت اس بارے میں کیا اس بارے میں کیا خان جی تو میں کیا حقتا یہ اصل ملک خراب جو ہے تو میں صاف گل کرتا بٹو دور طور خراب ہوئے بس اس طور اس وقت تک خراب ہی ہے تو خراب ہی ہے نہ کوئی آدمی صحیح ہے بس اصل ہمارے جی ہے پھر اصل افسر بھی ہے جی اس جی ناظرین آپ نے جانا کہ محمد نذیر صاحب جس کی عمر جو 68 سال ہے بہت سارے اپنی زندگی میں نشیب افراد جنہوں نے دیکھے اور یہاں پاکستان کے بالکل برابر ان کی عمر ہو چکی ہے پاکستان کو بنے ہوئے 72 سال ہو گئے ان کی عمر کو 68 سال ہو گئے تو یہ اس عمر تک پہنچ چکے اور یہ سفید پوش لوگ ہیں دونوں آنکھوں سے بھی نابینے اور یہاں پہ کیلے بیچتے ہیں اور دھوپ سردی اور بارش کے بے کھلے آسمان تلے یہ کیلے بیچ کر اپنے گھر کی خود کفیل اور گھر کا جو ہے اپنا گھر پالتے ہیں اور ایسے لوگ جو معاشرے کے اندر جو ہے یہ ایک ہمارے لیے فخر ہوتے ہیں ہم ان کو سلام اور سلوٹ پیش کرتے ہیں جو اپنی محنت و مزدوری کر کے جو ہے یہ حلال کماتے ہیں بشرطے کہ ان لوگوں کے جو لوگ جو ٹھیک ٹھاک ہوتے ہیں اور
معذور بھی نہیں ہوتے, وہ لوگ جو ہے وہ لوگ مانگ کر جو ہے اپنا گزر بسر کرتے ہیں اور معاشرے کے لیے ایک ناصور ہے. تو اسی کے ساتھ مجھے اجازت مانسرا آج کے اسپیشل پروگرام کے ساتھ چودھری مراد میر لاری اڈا مانسرا.